نواز شریف کی نااہلی کے بعد نجم سیٹھی بھی عمران خان کی تعریفیں کرنے لگے۔ نجم سیٹھی کے ایک انٹرویو میں جب صحافی نے ان سے پوچھا کہ پہلے تو لوگ کہہ رہے تھے کہ پی ایس ایل فائنل میں فٹیچر پلیئرز آئے ہیں تو وہ فائنل دیکھنے نہیں آئے، اب تو بڑے بڑے سپر سٹارز آ رہے ہیں تو کیا اب بھی عمران خان کو آپ نہیں بلائیں گے؟ جس پر نجم سیٹھی نے کہا کہ نہیں، وہ ایک سپر سٹار ہیں، ہم نے انہیں پی ایس ایل کے فائنل میں بھی بلایا تھا اور اب بھی بلائیں گے، ہم نے جن کو دعوت دینی ہے ان میں سب سے اوپر عمران خان کا نام ہے۔ سیٹھی نے کہا کہ سیاست اپنی جگہ، لیکن عمران خان پاکستان کے ہیرو ہیں اور ان کے بغیر کوئی بھی ایونٹ پورا نہیں ہو سکتا۔ انہوں نے کہا کہ پی ایس ایل فائنل میں بھی ہم نے ان کو بلایا تھا لیکن وہ نہیں آئے اور اب بھی ہم ان کو انوائٹ کریں گے۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی تو پلیز ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کریں، ہماری اس ویڈیو کو شیئر کریں اور اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ شکریہ۔